نماز اس طرح پڑھو جسے اللہ کا دیدار کر رہے ہو، دعا ایسے مانگو جسے اللہ سے بھیک مانگ رہے ہو، روزہ ایسے رکھو جسے زندگی کے گناہ ایک ہی روزے میں ختم ہو رہے ہو، دل کو ایسے بناؤ جسے دل میں ہی رب کو پا رہے ہو، اللہ سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔